साबिक़ वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ, अब वो दोबारा 16 माह के बाद दोबारा वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। जी नाज़रीन, मैं हूं नईम कैसर और प्रोग्राम लाइव विद नईम कैसर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। मरियम नवाज शरीफ साहबा वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हो गई और पाकिस्तान की तारीख में पहली खतून वज़ीर आला पंजाब जो किसी भी सूबे की यानी वज़ीर आला बनी। इससे पहले मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तानी तारीख में खातून वज़ीर आज़म होने का और मुस्लिम दुनिया में पहली वज़ीर आज़म होने का एजाज़ हासिल कर चुकी हैं। और अब मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो है ये एजाज़ अपने नाम किया है कि उन्होंने जो पंजाब की वज़ारत आला है उसकी उन्होंने बागडोर संभाल लिया, हलफ उठा लिया। उन्होंने गवर्नर हाउस में बहुत बड़ी तकरीब हुई। लेकिन आज मैं आपको एक तारीखी पहलू से रूशनास करवाना चाहता हूँ और वो ये है कि जो बरे सगीर पाको हिंद है, इसके अंदर पंजाब की जो तारीख है, इसमें 200 साल के बाद तख्ते लाहौर के ऊपर एक खातून जो हैं वो विराजमान हुई हैं। यानी कि जब जो पंजाब की तारीख है, इसको अगर आप इसका मुतालिया करें तो एक महारानी चंद कौर और महारानी जंद कौर, इन दो ख़वातीन का जिक्र जो है वो 1849 और इसके दौरान जो है वो मिलता है, जो पंजाब की तारीख पर जो है, जो यहाँ मलका बनी और ये इक़्तिदार उन्होंने संभाला। लेकिन अनफॉर्चुनेटली महारानी जिंद कौर, चंद कौर और उसके बाद मरियम नवाज और एक और ख़ातून भी इंडियन पंजाब में 1996 में वज़ीर आला बनी। लेकिन इन सब को ही नामुसाद हालात का जो है वो बड़ा ज़्यादा सामना रहा और इन्हीं हालात का सामना आज मरियम नवाज शरीफ को भी है। महारानी जिंद कौर जो रंजीत सिंह साहब की मलका थी, वो पंजाब में ही गुजरांवाला से उनका ताल्लुक था और जब उन्होंने जो अपना इक़्तिदार संभाला तो ये इक़्तिदार ज़्यादा दिन नहीं चल सका। ये 73 दिन पर मुहीत उनका इक़्तिदार था और इसके बाद महारानी चंद कौर जो हैं उन्होंने ये इक़्तिदार संभाला, लेकिन वो भी कुछ ज़्यादा इसको दवाम नहीं दे सकी और ये इक़्तिदार ज़्यादा दिन नहीं चल सका। और इस तरह पंजाब की तारीख में तख्ते लाहौर पर, यानी लाहौर का जो शाही किला है, इसी के अंदर दो ख़वातीन इससे पहले जो है वो तख्ते लाहौर पर अगर आप कहें तो वो विराजमान हुई और उन्होंने ये इक़्तिदार संभाला, लेकिन ज़्यादा दिन उनका इक़्तिदार नहीं चल सका। अब मरियम नवाज शरीफ साहबा ने तकरीबन 200 साल के बाद उसी शहर लाहौर में जहाँ सिखों का इक़्तिदार था, लाहौर का शाही किला आज भी वहीं मौजूद है, उससे थोड़े ही फासले पर गवर्नर हाउस लाहौर में उन्होंने अपने इक़्तिदार का हलफ उठाया, इक़्तिदार संभाला, अपने ओहदे का हलफ उठाया। अब देखना ये है कि जो उनकी पार्टी की साख है और गुड गवर्नेंस का जो मामला इस वक्त पंजाब में दरपेश है, उसको वो कैसे संभालती हैं, कैसे लेके चलती हैं। बिलाशुबा उनकी जो सियासी ज़िंदगी है वो कोई इतनी आसान नहीं है। मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा ने जो है वो इक़्तिदार जो है, मैं ये समझता हूँ कि उनको कोई प्लेट में या थाली में रख के नहीं दिया गया, उनको बड़ी सख्त एफर्ट्स जो हैं इसके ऊपर करनी पड़ी हैं। एक तारीखी बात मैं आपके साथ और भी शेयर करता हूँ, फिर हम आएंगे कि पंजाब में अब चैलेंजेस क्या होंगे और कैसे मरियम नवाज शरीफ साहबा जो बड़े बड़े ऐलानात उन्होंने कर दिए, जो उन्होंने मंशूर जो है वो अपना पेश किया, उनको वो कैसे पूरा करेंगी। लेकिन एक तारीखी बात मैं और मरियम नवाज शरीफ साहबा का जो इक़्तिदार है, जो सियासत है, इस हवाले से मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहता हूँ कि मुझे याद है कि 2016 में मैं उस इवेंट को कवर कर रहा था लाहौर में और तैयब अर्दवान जो तुर्की के सदर हैं वो पाकिस्तान के दौरे पर थे और उनको लाहौर में उस वक़्त के वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने एक इशाइये पे मदऊ किया और ये इशाइया भी बिल्कुल जो है वो शाही किले में मुनक्कद हुआ। और हजूरी बाग जहाँ मियां नवाज शरीफ जब अभी हालिया वो अपना जो 4 साल का एग्ज़ाइल था, यानी ये अभी जो अपना सियासी सफ़र जो उन्होंने 4 साल के बाद दोबारा पाकिस्तान में आके शुरू किया, इलाज की गर्ज से मुल्क से बाहर थे, तो उसी हजूरी बाग में उन्होंने आके नमाज अदा की। उस हजूरी बाग में इशाइये के ऊपर जो है तमाम लोग जो हैं मदऊ थे, सुफरा मदऊ थे, वज़रा मदऊ थे और अहम सियासी शख्सियात भी वहाँ मदऊ थी। तो एक कैमरे के अंदर एक आवाज़ जो है वो रिकॉर्ड हुई मियां नवाज शरीफ की, उसमें वो ये कहते सुने गए, ये 2016 की मैं आपको बात बता रहा हूँ, और उसमें उन्होंने कहा कि मेरे बेटे, यानी वो तैयब अर्दवान जो तुर्की के सदर थे उनके साथ वो मुखातिब थे, और उसमें उन्होंने कहा कि मेरे बेटे जो हैं वो सियासत में दिलचस्पी नहीं रखते, लेकिन मेरी बेटी मरियम जो है वो सियासत में जो है वो दिलचस्पी रखती हैं। ये वो पहली दफ़ा ये आप ये कह लें कि कैनवस पर या मंजर आम पर ये बात आई
کہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ سیاست میں دلچسپی رکھتی ہیں اور وہ سیاست میں میاں نواز شریف کے بقول وہ سیاست میں حصہ لینا چاہتی ہیں۔ اب اس کے بعد جو مریم نواز شریف کا سیاسی سفر تھا وہ ابھی شروع نہیں ہوا تھا، اور مطلب آپ کو معلوم ہے کہ میاں نواز شریف کا اقتدار جو ہے اس کو جب زوال شروع ہوا اور پاناما کا جو معاملہ اٹھایا گیا اور اس کے اوپر جو بڑا سخت قسم کے حالات کا سامنا کرنا پڑا میاں نواز شریف کو اور ان کی تمام فیملی کو، جس کے نتیجے میں ان کو سزا ہو گئی اور وہ وزارت عظمیٰ سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ لیکن اسی دوران میاں نواز شریف کی جو صاحبزادی اور اب وزیر اعلیٰ پنجاب ہے مریم نواز شریف صاحبہ، انہوں نے اس وقت کا ٹویٹر اور آج کا ایکس اس کے اوپر ایک محاذ سنبھالا اور پاناما کے اوپر جتنے اٹیکس شریف فیملی پر اور میاں نواز شریف پر آ رہے تھے اس کا جواب دینا انہوں نے ایکس سے یعنی ٹویٹر پر شروع کیا۔ اب یہ جو ہے محاذ انہوں نے سنبھال لیا، لیکن جب وہ مزاحمت انہوں نے کرنا شروع کی اور ان کی طرف سے یعنی شریف فیملی کی طرف سے مریم نواز شریف صاحبہ نے مزاحمت کا جو مورچہ تھا اس کو سنبھالا، تو پھر مریم نواز شریف صاحبہ بھی ایون فیلڈ جو کیس تھا اس کے اندر ان کو بھی 7 سال کی سزا سنا دی گئی اور ان کو بھی جیل بھیج دیا گیا۔ اب اس کے بعد وہ وقت آ جاتا ہے کہ مریم نواز شریف جو ہیں وہ کلثوم نواز شریف صاحبہ کا الیکشن لڑتی ہیں ان کی عدم موجودگی میں، کیونکہ وہ علاج کے غرض سے ملک سے باہر تھیں۔ تو مریم نواز شریف نے یہاں ملک میں ان کی جو رکن قومی اسمبلی بننے کے لیے جو ہے کمپین چلائی اور لاہور کے حلقے سے وہ الیکشن لڑ رہی تھی اور بڑی کامیابی کے ساتھ یہ جو ہے کمپین چلائی گئی اور اس میں کلثوم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ رکن قومی اسمبلی لاہور سے منتخب ہو گئی، اور لیکن بدقسمتی سے کیونکہ وہ بیمار تھیں اور ملک سے باہر تھیں، لندن میں زیر علاج تھیں، وہ اس عہدے کا حلف اٹھانے کے لیے پھر کبھی بھی پاکستان تشریف نہیں لا سکیں، اور پھر جب وہ پاکستان آئیں تو ان کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ جسد خاکی جو ہے وہ پاکستان لایا گیا اور یہاں نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد ان کو سپرد خاک کر دی۔ لیکن وہ کمپین بڑے اچھے طریقے سے کلثوم نواز نے جو ہے مریم نواز نے جو اپنی والدہ کی کمپین چلائی۔ اب یہاں سے یہ تمام نامساعد حالات میں ہی مریم نواز شریف کی جو ہے وہ پولیٹیکل زندگی کا آغاز ہوا، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پھر وہ جب اپنے والد سے دوبارہ کوٹ لکھپت جیل میں ملاقات کے لیے گئیں تو ان کو دوبارہ وہاں سے گرفتار کر لیا گیا اور پھر جیل بھیج دیا گیا، اور اس گرفتاری کو آج بھی لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ وہ جو مزاحمت کی سیاست مریم نواز کر رہی تھی شریف فیملی کی طرف سے اور مسلم لیگ نون کی طرف سے، اس کی پاداش میں انہیں دوبارہ جو ہے وہ گرفتار کیا گیا۔ اب جو کیونکہ ہم تخت لاہور کی بات کر رہے ہیں اور اس سے پہلے خواتین جو اس تخت پر براجمان رہی ان کا آپ کو ہم بتا رہے ہیں کہ جند کور، چند کور، اور اس کے بعد اب مریم نواز شریف صاحبہ 1996 میں جو میں نے آپ کو بتایا کہ بھارت میں بھی جو ایک خاتون تھی بھٹل صاحبہ وہ وزیر اعلیٰ بنی، لیکن ان کا اقتدار بھی کچھ 4 ماہ کے لگ بھگ ہی چل سکا اور وہ کانگریس سے تھیں، اور کانگریس پھر اس کے بعد جو انتخابات تھے اس میں ہار گئی، اس طرح ان کو بھی اپنے اقتدار سے ہاتھ دھونے پڑے۔ تو پنجاب اگر آپ دیکھیں جو پاکستانی پنجاب اور انڈین پنجاب یعنی بٹوارے سے پہلے والا پنجاب، اس میں 4 خواتین جو ہیں اب تک اقتدار پر جو ہیں وہ براجمان ہوئیں، 2 بٹوارے کے بعد، یعنی ایک بھارتی پنجاب میں اور ایک پاکستان کے پنجاب میں یعنی لاہور میں۔ تو اب جو ہے انہوں نے اقتدار کا جو ہے وہ تخت سنبھالا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح سے جو اس وقت گورنرز کا چیلنج ہے پنجاب کو اور جو نامساعد حالات ہیں صوبے کے اس میں، اور خاص طور پر اس وقت جو اتحادی حکومت پاکستان میں بن چکی ہے اور اس کے جو سربراہ ہیں ان کے چچا ہوں گے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف، اب وہ دوبارہ 16 ماہ کے بعد دوبارہ وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں۔ تو ان سارے چیلنجز کا کیونکہ دباؤ تو پنجاب پر آئے گا، بلا شبہ آئے گا، کیونکہ پنجاب جو ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا آبادی کے لحاظ سے صوبہ ہے، سب سے زیادہ آبادی یہاں رہتی ہے، سب سے زیادہ ریزسٹنس لوگوں کو یہاں کرنی پڑتی ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ پنجاب میں جب کسی کے خلاف تحریک شروع ہو جائے اور یہاں کہ لوگ کسی سے بیزار اور بد دل ہو جائیں تو پھر اس کے اقتدار کو کوئی نہیں بچا سکتا۔ اب لوگوں کو کیسے خوش رکھنا ہے، عوام کو، رعایا کو کیسے خوش رکھنا ہے، یہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ پہ ہے کہ وہ کیا پالیسیز دیتی ہیں، اور پھر اس سے بڑا چیلنج یہ ہوگا کہ وہ اپنے چچا جن کو شہباز پیڈ کے نام سے پوری دنیا جانتی ہے، ان کے جو قائم کیے چیلنجز تھے ان کو کیسے ان کے ساتھ وہ میٹ کرتی ہیں اور اس سے کچھ تھوڑا بڑھ کر اپنی کارکردگی جو ہے وہ کیسے دکھاتی ہیں، یہ بلا شبہ ان کے لیے ایک چیلنج ہوگا، اور امید یہی کی جا سکتی ہے کہ پاکستان اور یہاں کی عوام جو ہے ان کو جو ہمارے حکمران ہیں ان کی طرف سے ریلیف ملے تاکہ ملک آگے بڑھے، عوام خوشحال ترقی یافتہ ہوں گے تو ملک آگے بڑھے گا، اور پنجاب کی عوام جو ملک میں اس وقت آبادی میں سب سے زیادہ بڑا صوبہ ہے
یہاں کی عوام خوشحال ہوگی تو اس کا مطلب ہے یہاں سے ٹرانسفارم ہو کے پوری پاکستان میں جو ہے اس کے اثرات جائیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان نعیم کیسر کو اجازت دیجیے۔ مزید حالات حاضرہ اور اہم خبروں اور تجزیوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ خدا حافظ۔